السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الذي بعثه بخلقه العظيم وجعل سيرته أسوة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. محترم حاضرين، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی لاکھوں کروڑ شکر ادا کرتا ہوں جس نے ہم سب کو امت محمدیہ میں شامل کیا. پھر المدینہ اسلامک انسٹیٹیوٹ کے آج یہ حفلہ مسابقہ میں حاضرین علماء و طلباء و مہمانوں سب کو میرے دل کی دھڑکن سے نہایت مبارک باد. میں نے تم کو سامنے ہمارے پیارے نبی تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ بات بتاؤں گا. وما توفیقی الا باللہ. میرے پیارے احباب، انسان کی ہدایت اور انسانیت کی بھلائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر زمانے میں ہر قوم اور ہر ملک میں اپنے خاص بندوں کو بھیجا ہے جن کو نبی اور رسول کہا جاتا ہے. دنیا میں بہت نبی اور رسول آئے ہیں جو لوگوں کو ایمان اور توحید کی طرف پھر ہر قسم کے نیکی اور بھلائی کی طرف دعوت دیتے تھے. سب سے آخری اور سب سے افضل نبی اور رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے. پہلے زمانے میں نبی اور رسول کسی خاص وقت میں کسی خاص قوم اور خاص علاقے کے لیے ہوئے تھے، لیکن ہمارے پیارے نبی پوری انسانیت کے لیے مبعوث فرمایا ہے. آپ آخری نبی ہیں. آپ کے بعد جو کوئی کسی قسم کی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ کذاب ہوگا، وہ جھوٹا ہوگا، کافر ہوگا اور ہمیشہ کے لیے جہنمی ہوگا. اللہ تعالیٰ نے آخری نبی اور ابدی نبوت کے لیے حجاز کی سرزمین کو اختیار فرمایا، اسی وجہ سے عرب کے لوگوں میں اپنے پیارے نبی کو بھیجا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کی پاکیزہ عورت حضرت آمینہ بنت وہب کے گھر میں پیدا ہوئے. قریش کی پاکیزہ انسان حضرت عبداللہ بن عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والد ماجد تھا. ہمارے پیارے نبی بچپن میں بچوں میں سب سے اچھے بچہ تھا، جوانی میں جوانوں میں سب سے اچھے جوان تھے، اور جب بڑے ہوئے تو بڑوں میں آپ ہی سب سے اچھے بڑا تھا. عرب کے لوگ آپ کی اچھائی اور سچائی جانتے تھے، آپ کے صداقت اور دیانت کو مانتے تھے، حتیٰ کہ عرب کے لوگ آپ کو الصادق الامین کہہ کر پکارتے تھے. کیا یہ کوئی معمولی بات ہے کہ جاہلیت کے زمانے میں جہاں چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھی، جہالت ہی جہالت تھی، اس زمانے میں سارے لوگ ایک بات پر متفق ہو جائے اور اپنوں ہی میں سے ایک شخص کو جس کو بچپن سے جانتے تھے اس کو الصادق الامین کہہ کر پکارے. 40 سال کی عمر میں اللہ تعالیٰ نے الصادق الامین کو نبوت عطا فرمائی اور آپ نبی بن کر لوگوں کے سامنے آئے. آپ نے لوگوں کو ایمان اور توحید کی طرف دعوت دی. شروع میں لوگوں نے حق کی یہ دعوت قبول نہیں کیا، بلکہ نئی باتیں سن کر غصہ میں آئے اور آپ کو ستانے لگے، آپ کے راستے میں کاٹا پیکھے، آپ کو پتھر سے لہو لہا کیا، غرض ہر قسم ایذائی پہنچانے لگے. مگر ہمارے پیارے نبی سارے ایذائی سہنے لگے اور لوگوں کو ایمان اور توحید کی طرف بلاتے رہے. جب مکہ کے لوگوں نے دعوت اسلام کو قبول نہیں کیا، تب ہمارے نبی نے دل کی درد سے تائف پہنچا اور یہ سمجھا کہ شاید یہ لوگوں نے اسلام کو قبول کریں گا اور جہنم سے بچ جائیں گا. لیکن یہ بدبخت لوگوں نے اسلام کو قبول نہیں کیا، بلکہ ہمارے نبی پر اتنا ہی ظلم کیا کہ آپ پر پتھر برسانے لگا، جس کے لیے ہمارے پیارے نبی سرکار دو عالم نبی رحمت عالم نبی تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدم شریف زخم ہو جائے. اور یہ ظالموں نے اپنے شہر کے چند اوباش لوگوں کو یہ سکھا دیا کہ اس کو مجنون کہہ کر پکارو، اس پر پتھر چورو اور یہ علاقہ سے اس کو ہٹا دو. ایک مہینہ بعد ہمارے پیارے نبی طائف سے اس طرح واپس ہوئے کہ آپ کی ٹخن شریف خون سے لہو لہا تھے، مگر زبان میں بد دعائی کوئی حرف نہیں تھا، بلکہ یہ دعا فرماتے تھا کہ اے اللہ یہ لوگ نادان ہے، اے اللہ یہ لوگ نا سمجھ ہے، آپ ان کو عقل اور سمجھ دیجئے، آپ ان کو ہدایت عطا فرمائے تاکہ وہ حق کو سمجھ سکے اور قبول کر سکے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اپنے نبی کو رحمت للعالمین کہہ کر خطاب کیا. آپ اتنے رحم دل انسان تھے کہ فتح مکہ کے وقت جب دشمنوں کی گردنیں آپ کے سامنے جھک جائے، اس وقت آپ چاہتے تو سب کو قتل کا حکم صادر فرمائے، لیکن ہمارے پیارے نبی سب کو معاف فرما دیا. اور اس وقت آپ کا یہ ارشاد تھا کہ اذهبوا فانتم الطلقاء، جاؤ تم سب آج سب تم جاؤ تم سب جاؤ آج سے تم سب احرار ہو. نتیجہ کیا ہوا؟
سخت سے سخت دل نرم ہو گیا اور جو جان کے دشمن تھے وہ آپ پر جان قربان کرنے لگا نبوت کے بعد ہمارے پیارے نبی نے مکہ مکرمہ میں 13 برس تک لوگوں کو دعوت دیتے رہے پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنا پیارا وطن مکہ مکرمہ چھوڑ کر مدینہ کی طرف ہجرت کی جس کا نام اس وقت یثرب تھا اور اب اس کا نام ہمارے پیارے نبی کی نسبت سے مدینہ الرسول ہو گیا مدینہ کے پیارے بچوں اور پیارے بچیاں نے یہ گیت گا کر آپ کا استقبال کیا کہ طلع البدو علینا من ثنیات الوداع ہجرت کے بعد ہمارے پیارے نبی نے مدینہ میں آ کر اسلام کو پھیلا دیا اور اپنا پیارا مسجد مسجد نبوی تعمیر کیا پھر مہاجر و انصار بھائیوں کے درمیان اخوت کا تعلق تعین کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں ایسے انصاف و عدالت قائم کیا تھا جو بے مثال تھا اور جس میں کوئی اشکال نہیں تھا اور جو لوگوں میں سکون بوقار پھیلا دیا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو جہاد میں تلوار چلانا سکھایا اور آپ جہاد میں خود عامر کا کام انجام دیا اس طرح تیسرا ہجری میں جنگ احد واقع ہوا جس میں ہمارے پیارے نبی 700 صحابہ لے کر مقابلہ کے لیے جایا اور اس میں کوئی بے اصولی ہوا جس کے لیے قریش کے مشہور ظالم بہادر عبداللہ بن قمیہ نے صفوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھا اور ہمارے پیارے نبی پر تلوار مارا جس کے لیے ہمارے پیارے نبی کی خاک کی دو کڑیاں چہرہ مبارک میں گس گئے اور ایک دندان مبارک شہید ہو جائے اس طرح آہستہ آہستہ مدینہ میں اسلام کا نام و نشانہ پھیلنا شروع ہو گیا اور آخر میں ہمارے پیارے نبی نے مدینہ کو اسلام کا مرکز بنا دیا مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام 10 سال تھا اس طرح 63 سال کی عمر میں ہمارے پیارے نبی کا وصال ہو گیا تو میرا پیارے بھائیو ہم پر یہ سوچنا ضرور تو ضرور ہے کہ ہمارے پیارے نبی یہ دین کے لیے کتنا ہی مشقت کیا اور کیسے ہم تک یہ دین کو پہنچایا لیکن ہم سب یہ دین سے غافل ہو ہم سب یہ دین سے بے خبر ہو اور یہ دین کی اصل قدر نہیں کرتا ہو اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو یہ دین کی قدر کرنا اور ہمارے نبی کی سیرت ہمارے زندگی میں تنفیذ کا توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم